अस्सलाम वालेकुम। गुड टू हैव यू एट उर्दू ऑडियो बुक्स। हाजिर खिदमत है कैसरा हयात का नावल पुले सिरात, एपिसोड 24। दादो को मरियम की शादी की खबर मिली थी। वो जानकर बेहद खुश हुई थीं। उन्होंने 10 बेहतरीन कामदार सूट, सोने का इंतहाई नफीस सेट और 2 लाख रुपए मरियम को तोहफे में दिए थे और असद को ख़ास हिदायत की थी कि शादी के सारे अखराजात वो खुद बर्दाश्त करे। ज़किया आपा बहुत मना करती रहीं मगर मोमना ने उन्हें दादो का हुक्म सुनाकर खामोश कर दिया। मरियम और मुइज़ की शादी मकामी होटल में इंतहाई अहसन तरीके से सरअंजाम पाई थी। मरियम बहुत खूबसूरत लग रही थी और मुइज़ भी बहुत स्मार्ट लग रहा था। दोनों को हर कोई रश्क भरी निगाहों से देखता। असद को भी मुइज़ बहुत पसंद आया था मगर वो बहुत सादगी से आया और ज़्यादा नमूदो नुमाइश का मुजाहरा न किया। हक महर की रकम भी 10,000 मुकर्रर की गई, जिसे सुनकर मरियम का दिल बुरी तरह बुझ गया। उसे अपनी अहमियत और कम मायगी का एहसास दिलाने लगा। वो मुइज़ के 5 मरले के छोटे से घर में ब्याह कर आई तो पुरानी छतें और खस्ता हाल दीवारें देखकर उसकी आंखें नम होने लगीं। उसका बेडरूम भी इंतहाई पुराना कमरा था और उसमें सजा उसका महंगा और स्टाइलिश फर्नीचर इंतहाई भद्दा लग रहा था। वो हैरत और हसरत से दरो दीवार को देखती रही और खून के आंसू पीती रही। मुइज़ कमरे में आया तो बेहद खुश था और उसने इस खुशी में अपनी जेब से सुर्ख डिबिया निकाल कर सोने की अंगूठी उसे पहनाई और इंतहाई खुशी से उसकी जानिब देखने लगा। वो मुंतज़िर था कि वो उसकी अंगूठी की तारीफ़ करेगी मगर वो खामोश रही। आपको अंगूठी कैसी लगी? मुइज़ ने मुस्कुरा कर पूछा। अच्छी है, और मरियम ने उंगली से उतारकर उसे डिबिया में वापस रख दिया। आपने उतार क्यों दी? मुइज़ ने हैरत से पूछा। बहुत कीमती है ना, ख़ास मौक़ों पर पहनूंगी। मरियम ने अपने अंदर का तंज छुपा कर मुस्कुराते हुए कहा। थैंक यू वेरी मच। क्या इसका डिज़ाइन आपको पसंद आया? मैंने अपनी चॉइस का बनवाया है। मुइज़ ने अंगूठी अपने हाथ में पकड़कर मोहब्बत भरे लहजे में पूछा। बहुत अच्छा है, उसने सपाट लहजे में जवाब दिया तो वो मुस्कुराने लगा और उसकी मुस्कुराहट देखकर मरियम के दिल पर नश्तर चलने लगे। इतनी छोटी सोच और बात पर खुश होने वाला शख्स ज़िंदगी में किस हद तक आगे जा सकता है, मुझे इसका अंदाज़ा हो गया है। उसने मायूसी से सोचा और उसका दिल डूबने लगा। मुइज़ अपनी मोहब्बत के फूल उसके हुजूर पेश करता रहा, उसकी भरपूर पजीराई करता रहा, मगर वो ना तो उसकी मोहब्बत से सरशार होती और ना ही उसकी पजीराई से मसरूर। मुइज़ उसे अपने से बहुत दूर खड़ा नज़र आता रहा और उसे बहुत अच्छी तरह अंदाज़ा हो गया था कि वो कभी भी एक दूसरे से बागो बहार की तरह ना मिल सकेंगे। वो मोहब्बत और चाहत दोनों के दिलों में जन्म लेनी चाहिए थी, वो मरियम के दिल में मफकूद थी। मरियम के दिल में मुइज़ के लिए तमाम लतीफ़ जज्बे और नरम मीठे एहसासात सर्द पड़ गए थे, जिनके बग़ैर ये रिश्ता मुकम्मल नहीं होता और सारी ज़िंदगी तशनगी का एहसास दोनों के दिलों को अंदर ही अंदर मुस्तरब रखता है। मुइज़ बस ठीक था, उसमें कुछ भी ऐसा ख़ास नहीं था जिससे मरियम का दिल खुश होता और वो मुइज़ पर अपनी चाहत के ख़जाने निछावर करती। उसकी नज़र में मुइज़ की ना कोई हैसियत थी और ना अहमियत और ना ही कोई वक़्त, और इसका तयन उसने शादी की पहली रात ही कर लिया था। मैं कभी भी मोमना आपी के हम पल्ला नहीं हो सकती। इस शख्स में वो गट्स ही नहीं है कि वो कभी असद भाई जैसा बन सके। ये मामूली सोच का मामूली इंसान है, उसने आँख भरकर सोचा, और मुइज़ उस पर कुर्बान होता जा रहा था। वो उसको हर तरह से खुश करना चाहता था। वो बात करती तो वो दामन फैलाए उसके अल्फाज समेटने की कोशिश करता। वो किसी बात पर हल्का सा भी मुस्कुराती तो उसका दिल खुशी से मचलने लगता। वो अपने तमाम जज्बों और चाहतों को पूरी शिद्दत के साथ उस पर लुटा रहा था और वो यूं इजहार कर रही थी जैसे उसे किसी की भी ज़रूरत ना थी, ना मुइज़ की मोहब्बत की और ना ही उसकी चाहत की। वो शादी के बाद माँ के घर आई तो बहुत खामोश थी।
और ज़किया आपा का दिल वसवसों का शिकार हो रहा था। मोमना भी वहीं थी। वो भी मरियम को यूं खामोश देखकर बहुत मुस्तरब हो रही थी। अलबत्ता मुईज़ बहुत खुश था। वो मोमना और ज़किया के साथ बहुत महज़्ज़ब अंदाज में गुफ्तगू करता। हर नमाज मस्जिद में अदा करने जाता तो ज़किया आपा उसे देख देख कर खुश होती। माशाअल्लाह, किस कदर नेक बच्चा है, नमाजी, परहेजगार। मोमना, तुमने देखा इसके चेहरे पर कैसा नूर है? ज़किया आपा ने इंतहाई खुशी से कहा और कमरे से बाहर निकल गईं। हाँ, मुईज़ वाकई बहुत अच्छा है, मोमना ने भी तारीफ की। मरियम खामोशी से उनकी बातें सुन रही थी। उसका चेहरा हर किस्म के तासुरात से आरी था। मरियम, क्या बात है, तुम बहुत खामोश हो। मुईज़ तुम्हारे साथ ठीक है ना? मोमना ने हैरत से पूछा। हाँ, उसने आहिस्ता आवाज़ में जवाब दिया। फिर तुम्हारी आंखों में इतनी उदासी क्यों है? आपका वहम है, ऐसी कोई बात नहीं, उसने आह भरकर जवाब दिया। मरियम प्लीज़, जो भी बात तुम्हें परेशान कर रही है मुझे बताओ, मोमना ने उसका हाथ मोहब्बत से पकड़ते हुए कहा। आप क्या करेंगी? मरियम ने सूनी आंखों से उसकी तरफ देखते हुए पूछा। मैं तुम्हारी परेशानी दूर करने की कोशिश करूंगी, मोमना ने मोहब्बत से जवाब दिया। आप कुछ नहीं कर सकती, मरियम ने गहरी सांस लेते हुए जवाब दिया। ये तुम सोचती हो सकता है मैं कुछ, मोमना ने कुछ कहना चाहा। आप कुछ भी नहीं कर सकती, कोई भी किसी के लिए कुछ नहीं कर सकता, वो कदरे बेजारी से बोली। मरियम, शादी के शुरू में ही इतनी उदासी, इतनी बेजारी, अच्छी बात नहीं, प्लीज़ अपने आप को समझाओ, मोमना ने नरमी से कहा। अब तो सारी ज़िंदगी अपने आप को समझाने में ही गुजरेगी, उसने आह भरकर जवाब दिया। क्या तुम्हें मुझसे कोई शिकायत है? मोमना ने कुरेदना चाहा। मुझे किसी से कोई शिकायत नहीं, मरियम ने आह भरकर जवाब दिया। ये क्या बात हुई? ना तुम कुछ बता रही हो और ना हमें कुछ समझ आ रहा है। ये सब क्या है? तुम जानती हो ना कि तुम्हारी ज़रा सी परेशानी और उदासी हमें किस कदर बेचैन कर देती है, फिर भी तुम यूं बिहेव कर रही हो, मोमना ने परेशानी से कहा। किसी को किसी की परेशानी से कुछ नहीं होता, ये सब कहने की बातें हैं, इसलिए आप भी परेशान होना छोड़ दें, मरियम ने उदास लहजे में कहा और उठकर वहाँ से चली गई। मोमना उसकी बातें सुनकर बेहद परेशान हो गई थी। वो कुछ बता नहीं रही थी मगर वो बहुत मुस्तरब थी। उसका दिल बेहद बेचैन और उदास और परेशान था और उसकी आंखें उस दुख की गम्मास थीं। मरियम खुश नहीं थी। मोमना को इस बात का पक्का यकीन हो गया था और इस बात ने उसे बेहद परेशान कर दिया था। उसे वो दिन याद आने लगे जब वो शादी के बाद यूं ही मुस्तरब थी, मगर उसके अस्तराब की वजह असद की ड्रिंक की आदत थी। लेकिन मुईज़ जैसा नेक शख्स कभी ड्रिंक नहीं कर सकता, सवाल ही नहीं पैदा होता। क्या असद को देखकर कोई सोच सकता था कि वो भी ड्रिंक कर सकता है? मगर उसकी हकीकत मैं जानती हूँ। कहीं मुईज़ भी ऐसा तो नहीं? नहीं नहीं, वो कभी ड्रिंक नहीं कर सकता और मैं मरियम से भी ये बात नहीं पूछ सकती। उफ, मैं क्या सोच रही हूँ? उसने अपनी सोचों को झटका और ख़ुद ही अपनी बातों की तरदीद की। मगर मरियम को यूं परेशान देखकर वो खुद बहुत परेशान हो गई थी। उसका दिल बुझ गया था। हम दोनों बहनों के नसीब कैसे हैं? ज़ाहिरी कुछ नज़र आते हैं और अंदर से कुछ और। ज़ाहिरी तौर पर खुश और मुतमईन और अंदरूनी तौर पर मुस्तरब व बेकरार। मोमना की आंखों से आंसू गिरने लगे, जिन्हें उसने जल्दी से साफ किया कि कहीं कोई और उन्हें देख न ले। मरियम 2 दिन बाद सबको उदास और अफसरदा छोड़कर मुईज़ के साथ चली गई। मोमना और ज़किया आपा भी उसके जाने के बाद बहुत परेशान हुई। मोमना, क्या तुमने एक बात पर गौर किया है? ज़किया आपा ने कुछ सोचते हुए पूछा। क्या? मोमना ने हैरत से पूछा। मरियम खुश नहीं लगती, बहुत उदासी है उसकी आंखों में, जैसे वो कहीं उलझ गई है, खोई खोई सी लगती है, ज़किया आपा ने उदास लहजे में कहा।
نہیں امی، یہ آپ کا وہم ہے۔ مریم نے مجھے بتایا تھا کہ وہ بہت خوش ہے اور معیز بہت اچھا ہے، اس کا بہت خیال رکھتا ہے، مومنہ نے جلدی سے بتایا۔ کیا واقعی مریم نے تم سے یہ سب کہا ہے؟ ذکیہ آپا نے بے یقینی سے پوچھا۔ ہاں ہاں، مومنہ نے ہونٹوں پر زبان پھیرتے ہوئے کہا۔ تم کہتی ہو تو مان لیتی ہوں، ورنہ میرا دل نہیں مانتا، ذکیہ آپا نے افسردگی سے جواب دیا اور ایک دم خاموش ہو گئیں۔ مومنہ کا موبائل بجنے لگا۔ اس نے چونک کر نمبر دیکھا تو گھبرا سی گئی۔ دادو کا موبائل نمبر تھا۔ جب کبھی وہ میکے آئی ہوتی تو دادو اسے کبھی بھی فون نہیں کرتی تھی، اور آج اچانک۔ جی دادو، اس نے گھبرائی ہوئی آواز میں کہا۔ بہو بیگم، گھر جلدی پہنچے، اسد بیٹے کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، ہم ڈرائیور کو بھیج رہے ہیں، آپ ان کے ساتھ آ جائیں، ہم بہت پریشان ہیں، دادو نے گھبرائے ہوئے لہجے میں کہا۔ میں آ رہی ہوں، اور اسد کہاں ہے؟ مومنہ نے بمشکل تھوک نگلتے ہوئے جواب دیا۔ ہاسپٹل میں، جلدی پہنچیں، ہم آپ کا انتظار کر رہے ہیں، دادو نے کہہ کر فون بند کر دیا۔ مومنہ انتہائی پریشان ہو گئی تھی۔ اس کے چہرے کا رنگ فق ہو گیا تھا اور اس کے ہاتھ کانپنے لگے تھے۔ کیا ہوا؟ تم اتنی گھبرائی ہوئی کیوں لگ رہی ہو؟ ذکیہ آپا نے بھی پریشانی سے پوچھا۔ امی، اسد کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے اور وہ ہاسپٹل میں ہیں، مومنہ نے پریشانی سے بتایا۔ خدا خیر کرے، ذکیہ آپا کے منہ سے بے ساختہ نکلا۔ مومنہ کی جان پر بن گئی تھی۔ وہ بڑی مشکل سے اپنے آنسو ضبط کر رہی تھی اور اس کا دل بری طرح دھڑک رہا تھا۔ وہ اندر باہر بے چینی میں چکر لگا رہی تھی اور ڈرائیور کا انتظار کر رہی تھی۔ اسد کا موبائل نمبر ملاتی تو اس کا موبائل بند ملتا تو وہ اور پریشان ہو جاتی۔ تھوڑی دیر بعد ڈرائیور آ گیا اور وہ اس کے ساتھ ہاسپٹل چلی گئی۔ دادو بھی وہیں تھی۔ دادو، اسد، وہ بمشکل بول پائی اور ان کے گلے لگ کر رونے لگی۔ حوصلہ کریں بہو بیگم، اب وہ ٹھیک ہیں، ڈاکٹر نے ہمیں ابھی بتایا ہے، دادو نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا۔ لیکن ایکسیڈنٹ کیسے ہوا اور کہاں ہوا؟ کیا اسد نے آپ کو فون کیا تھا؟ وہ روتے ہوئے بولی۔ نہیں، ہمیں تو ہاسپٹل سے فون گیا تھا اور یہ نہیں معلوم کہ کیسے ہوا، دادو نے جواب دیا۔ ایک ڈاکٹر آئی سی یو سے باہر نکلا تو مومنہ بے صبری سے اس کی جانب بڑھی۔ اس نے نقاب سے اپنے چہرے کو ڈھانپ رکھا تھا۔ ڈاکٹر صاحب، میرے ہسبینڈ اسد ظہیر الدین اب کیسے ہیں؟ مومنہ بے تابی سے پوچھنے لگی۔ ہی از فائن، ہم نے ان کے سارے ٹیسٹ لے لیے ہیں، ہمیں ڈر تھا کہ سر میں جو چوٹیں لگی ہیں وہ زیادہ سیریس نہ ہوں، آپ دعا کریں کہ رپورٹس ٹھیک آئیں، ڈاکٹر نے نرمی سے کہا۔ کیا ان کو سر میں زیادہ چوٹیں آئی ہیں؟ مومنہ نے گھبرا کر پوچھا۔ ہاں، ڈاکٹر نے جواب دیا۔ مگر یہ ایکسیڈنٹ کیسے ہو گیا؟ اسد تو بہت محتاط ڈرائیونگ کرتے ہیں، مومنہ نے حیرت سے پوچھا۔ میرا خیال ہے کہ انہوں نے ڈرنک کر رکھی تھی اور غالباً سامنے سے آنے والا ٹرک اچانک دیکھ کر وہ کنٹرول نہیں کر پائے، لیکن آپ خدا کا شکر کریں کہ وہ معجزانہ طور پر بچ گئے ہیں، ورنہ اس قدر سیریس ایکسیڈنٹ میں ان کا بچنا مشکل ہی تھا، ڈاکٹر نے کہا تو مومنہ نے گھبرا کر کچھ فاصلے پر کھڑی دادو کی جانب دیکھا جو دونوں کو گفتگو کرتے ہوئے دیکھ رہی تھیں۔ مومنہ کو ڈر سا لگنے لگا کہ کہیں دادو نے ڈاکٹر کی ڈرنک کرنے والی بات سن نہ لی ہو۔ آپ دعا کریں، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا، ڈاکٹر اسے تسلی دے کر چلا گیا اور مومنہ پریشان ہو کر دادو کے پاس آ گئی۔ دادو کے چہرے پر انتہائی پریشانی کے تاثرات تھے۔ بہو بیگم، ہم نے اسد بیٹے کے بارے میں جو کچھ سنا ہے، کیا وہ سچ ہے؟ دادو نے انتہائی حیرت سے پوچھا تو مومنہ نے خاموشی سے نظریں جھکا لیں۔ بتائیے بہو بیگم، کیا اسد، دادو نے گھبرا کر پوچھا تو مومنہ رونا شروع ہو گئی۔ اتنی بڑی بات آپ نے ہمیں بتائی ہی نہیں، دادو نے بھی نم آنکھوں سے کہا۔ کیا بتاتی، مومنہ نے روتے ہوئے جواب دیا۔ اتنی بڑی بات، ہمارے خاندان کے لیے یہ کتنی رسوائی کی بات ہے، ہمارے خاندان کی عزت تو ہمارے بزرگوں کی نیک نامی، شرافت اور پرہیزگاری کی وجہ سے تھی، لوگ ہمارے خاندان کی شرافت کی قسمیں کھاتے تھے، اور اسد
اس کا مطلب ہے ہماری تربیت میں کہیں کوئی کمی رہ گئی ہے، یعنی کہ ہم گناہ گار ہیں۔ دادو نے پھٹی پھٹی نگاہوں سے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے انتہائی مایوسی سے کہا، نہیں دادو، اس میں آپ کا تو کوئی قصور نہیں، نہ جانے کیسے۔ مومنہ نے ان کا ہاتھ تھام کر انہیں تسلی دیتے ہوئے کہا، ہم کیسے گناہ گار نہیں؟ اولاد کی اچھائیوں اور برائیوں کے ذمہ دار والدین ہوتے ہیں۔ کیسے ہم سے یہ کوتاہی ہو گئی؟ کیسے؟ شاید انجانے میں اتنی بڑی بھول ہو گئی۔ دادو نے سسکتے ہوئے کہا، دادو پلیز آپ غم نہ کریں، وہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ مومنہ نے انہیں تسلی دینے کی کوشش کی، بہو بیگم، ہم اپنے شوہر اور بیٹے کو کیا منہ دکھائیں گے کہ ہم ان کی اولاد کو صراط مستقیم پر نہ چلا سکے، ہم انہیں اللہ کے احکامات نہ بتلا سکے۔ بہو بیگم، ہم سے کتنی بڑی غلطی ہو گئی۔ ہم نے تو اپنی طرف سے پوری کوشش کی کہ انہیں اچھا مسلمان بنا سکیں، پھر یہ کیسے ہو گیا ہمیں پتہ ہی نہیں چلا۔ دادو آہستہ آہستہ مایوسی سے بولیں اور آنسو ان کی پتھرائی ہوئی آنکھوں سے ٹپ ٹپ گرنے لگے۔ دادو پلیز ایسا مت سوچیں، یہ اللہ کی طرف سے ہماری آزمائش بھی تو ہو سکتی ہے۔ مومنہ نے بھی روتے ہوئے کہا، معلوم نہیں کیا ہے، مگر ہم بکھر رہے ہیں، ہمارا دل اب ٹوٹ رہا ہے۔ دادو نے اپنے دل پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، دادو پلیز آپ ایسی مایوسی کی باتیں مت کریں، آپ ہمت ہار دیں گی تو مجھے کون حوصلہ دے گا؟ دادو، ہمیں اسد کو بچانا ہے اور ہمیں آپ کے ساتھ کی، آپ کی محبت اور دعاؤں کی ضرورت ہے۔ مومنہ نے ان کے ہاتھوں کو چومتے ہوئے کہا جو بالکل ڈھیلے پڑ گئے تھے اور ان کے اندر کی توڑ پھوڑ سے بے جان ہو رہے تھے۔ دادو نے اس کی جانب دیکھا اور ایک لمحے کو ان کی آنکھوں میں چمک پیدا ہوئی۔ ہاں دادو، ہم مل کر اسد کی یہ برائی ختم کریں گے۔ اسد بہت اچھے انسان ہیں، نہ جانے کیسے اس بری عادت کا شکار ہو گئے۔ مومنہ نے پر امید لہجے میں کہا، بہو بیگم، یہ بری عادت نہیں، گناہ کی بات ہے، اور گناہ انسان کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیتے ہیں، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ دادو نے پریشانی سے کہا، آپ فکر نہیں کریں، سب ٹھیک ہو جائے گا، بس آپ یہ دعا کریں کہ اللہ ان کو صحت دے اور ان کی رپورٹس ٹھیک آئیں۔ مومنہ نے پر امید لہجے میں دادو کو اپنے ساتھ لگاتے ہوئے کہا تو دادو نے نم آنکھوں کے ساتھ زیر لب مسکرا کر اس کی جانب دیکھا۔ ہماری تو ساری دعائیں ہی آپ لوگوں کے لیے ہیں۔ دادو نے محبت سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا تو وہ بھی مسکرا دی اور دونوں مل کر اسد کی صحت یابی کے لیے دعائیں کرنے لگیں۔ اگلے روز اسد کی رپورٹس آ گئی تھیں، سب کچھ نارمل تھا اور وہ بھی ہوش میں تھا۔ چند روز بعد اسے ہاسپٹل سے چھٹی مل گئی۔ دادو نے گھر آتے ہی 7 بکروں کا صدقہ دیا، گھر قرآن خوانی کی محفل منعقد کرائی گئی، یتیم خانوں میں نیاز بانٹی گئی، مسجدوں میں پیسے بھیجے گئے، درگاہوں پر نذرانے بھیجے گئے۔ اسد کو خدا نے دوبارہ زندگی دی تھی اور وہ خدا کا شکر ادا کرتے نہ تھک رہی تھیں۔ مومنہ اور دادو نے نوافل ادا کیے، مگر اسد کو دیکھتے ہی دادو خاموش ہو جاتی، ان کی آنکھیں غمناک ہونے لگتی اور ان کے چہرے پر عجب طرح کی افسردگی سی چھا جاتی۔ مومنہ کی اپنی حالت بھی بہت خراب تھی، مگر وہ دن رات اسد کی خدمت میں لگی رہتی، اس کی دوائیوں اور خوراک کا بہت خیال رکھتی۔ اس سے اٹھنا بیٹھنا محال ہو رہا تھا، مگر اسد کی خدمت میں وہ ذرا سی بھی کوتاہی نہ کرتی۔ وہ اسد کے لیے سوپ بنانے کچن میں آئی تھی اور بہت مشکل سے چل پھر رہی تھی۔ خیرن بوا اور ثروت بھی اس کی مدد کر رہی تھیں۔ خیرن بوا کو اس کی حالت دیکھ کر بہت ترس آ رہا تھا۔ وہ سوپ ٹرے میں رکھے اوپر لے جانے لگی تو خیرن بوا نے آگے بڑھ کر ٹرے پکڑ لی۔ چھوٹی بیگم، بہت ہو گیا، اب مجھ سے برداشت نہیں ہوتا کہ آپ اس حالت میں کچن میں آئیں۔ آپ کو نیچے آنے کی بالکل ضرورت نہیں، میں خود اوپر آ جایا کروں گی۔ ہم آپ کے پرانے نمک خوار ہیں، ہم نے آپ کے ساتھ اچھے وقت گزارے ہیں، اب مشکل وقت میں ہم آپ کا ساتھ نہ دیں تو ہم سے بڑھ کر نمک حرام اور کون ہوگا؟ خیرن بوا نے قدرے طنزیہ لہجے میں کہتے ہوئے ثروت بوا کی طرف دیکھا تو اس نے شرمندگی سے سر نیچے کر لیا۔
خیرن بوا ٹرے اٹھا کر اوپر لے گئی اور مومنا بھی آہستہ آہستہ اوپر چلی گئی۔ بہت شکریہ خیرن بوا، ٹرے یہاں رکھ دیں۔ مومنا نے کمرے میں جا کر خیرن بوا کو ٹرے اپنے سامنے ٹیبل پر رکھنے کو کہا۔ اسد تکیے کے سہارے بیٹھا تھا۔ سلام صاحب جی، خیرن بوا نے کہا۔ وعلیکم السلام بوا، کیسی ہیں آپ؟ اسد نے مسکرا کر پوچھا۔ کرم ہے مولا کا، آپ کی صحت کے لیے دن رات دعائیں کرتے ہیں۔ خیرن بوا نے دونوں ہاتھ اٹھا کر چھت کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ بہت شکریہ بوا، آپ لوگوں کی دعائیں کام آ گئیں اور اللہ نے بچا لیا، اسد نے مسکرا کر کہا اور اپنے والیٹ میں سے 2000 نکال کر خیرن بوا کو پکڑائے۔ نہیں صاحب جی، رہنے دیں، خیرن بوا نے واپس کرتے ہوئے کہا۔ رکھ لیجئے، اسد نے کہا۔ شکریہ، خیرن بوا مسکرا کر بولیں اور دروازے کی جانب جانے لگیں۔ بوا سنیے، اسد نے پیچھے سے آواز دی۔ جی صاحب جی، بوا نے چونک کر پیچھے دیکھتے ہوئے کہا۔ یہ ثروت بوا کو بھی دے دیں، اسد نے 2000 خیرن بوا کو اور پکڑائے۔ جی بہت بہتر، بوا مسکراتے ہوئے باہر نکل گئیں۔ ثروت کھانا بنانے میں مصروف تھی اور اس کے چہرے پر پریشانی کے تاثرات تھے۔ یہ لے پکڑ، اسد میاں نے تجھے یہ 2000 بھیجے ہیں، خیرن بوا نے 2000 روپے ثروت کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ کس بات کے؟ ثروت نے چونک کر پوچھا۔ اپنی صحت یابی کی خوشی میں، مجھے بھی دیے ہیں اور تجھے بھی، خیرن بوا نے اسے پیسے پکڑائے۔ ثروت ویسے یہ کوئی اچھی بات نہیں کہ بڑی بیگم صاحبہ، چھوٹی بیگم صاحبہ اور اسد میاں ہم لوگوں کا اتنا خیال رکھیں اور ہم اپنی غرض کے بندے بنے رہیں، خیرن بوا نے معنی خیز انداز میں کہا۔ کیا مطلب؟ ثروت نے حیرت سے پوچھا۔ میں پوچھتی ہوں، ثنا کو گھر میں بٹھا کر تو کون سا تیر مار رہی ہے، یا وہ کون سے تیرے کام سنوار رہی ہے جو تو اسے یہاں نہیں آنے دیتی؟ سارا دن گھر میں چارپائی توڑتی ہے کمبخت، خیرن بوا نے غصے سے کہا۔ آپ بہتر جانتی ہیں کہ میں اسے یہاں کیوں نہیں آنے دیتی۔ میرے اندر خوف ہے، ہر وقت مجھے اسد میاں سے ڈر لگتا ہے، ثروت نے آہستہ آواز میں کہا۔ بے وقوف مت بن، خامخواہ ان پر شک مت کیا کر، ان جیسے اچھے اور شریف انسان پر ایسے الزام لگا رہی ہے، کیوں نمک حرامی کر رہی ہے؟ ثروت ابھی بھی سمجھ جا اور چھوٹی بیگم کی حالت پر رحم کھا، بیچاری سے ایک قدم اٹھانا بھی مشکل ہو رہا ہے۔ ثنا آ جائے گی تو کم از کم چھوٹے موٹے کام کر دے گی، بڑی بیگم صاحبہ ہر روز مجھ سے ثنا کے بارے میں پوچھتی ہیں اور میں بہانے بناتی ہوں۔ ثروت کل سے اس کو یہاں آنے دے، ارے یہ گھر بھرا پڑا ہے، وہ سارا وقت ہماری نظروں کے سامنے رہے گی، پتہ نہیں تجھے کس بات کا ڈر ہے، خیرن بوا نے قدرے خفگی سے کہا تو ثروت خاموش ہو کر کچھ سوچنے لگی۔ چھوٹی بیگم کی حالت دیکھ کر مجھے بھی ترس آتا ہے، مگر ثروت پھر الجھنے لگی۔ اگر مگر چھوڑ اور کل سے ثنا کو اپنے ساتھ لا، اگر تجھے زیادہ خوف ہے تو اس پر کڑی نظر رکھنا، کچھ نہیں ہوگا برسوں سے، اس گھر میں رہ رہے ہیں، اللہ کا بڑا کرم رہا ہے، خیرن بوا نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا تو ثروت خاموش ہو گئی۔ اب میں بڑی بیگم صاحبہ کے پاس جا رہی ہوں، ان کی بھی طبیعت ٹھیک نہیں، خیرن بوا کہہ کر کچن سے باہر نکل گئی اور ثروت اپنے اندر کے وسوسوں اور اندیشوں سے الجھنے لگی۔ کبھی پر امید ہو کر ان کو جھٹلاتی تو کبھی شراب کے گلاس دھونے کا منظر یاد کر کے پریشان ہونے لگتی۔ ثنا اگلے ہی روز کام پر آ گئی۔ وہ پہلے سے زیادہ نکھری نکھری لگ رہی تھی، جسم بھی قدرے بھرا بھرا لگ رہا تھا۔ اس کے فیشن اور چھن چھن کرتی چوڑیوں کی تعداد میں بہت اضافہ ہو گیا تھا۔ آنکھوں میں لگے کاجل کی خوبصورتی میں اور نکھار آ گیا تھا۔ گہرے کھلتے ہوئے رنگوں کے پرنٹ اور جاذبے نظر ہو گئے تھے۔ مومنا نے اسے دیکھا تو حیرت سے دیکھتی رہ گئی۔ چھوٹی بیگم، آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں تو اس لیے اسے کچھ روز کے لیے لائی ہوں، ثروت بوا نے مومنا سے کہا۔ شکریہ بوا کہ آپ نے میرا اتنا خیال رکھا، واقعی آج کل میں بہت تکلیف میں ہوں، مومنا نے نرم لہجے میں جواب دیا۔ اب آپ آرام کریں،
जिस चीज़ की ज़रूरत होगी सना पहुंचा देगी। सरवत बुआ ने कहा तो मोमना शुक्रिया अदा करती हुई ऊपर चली गई। असद की तबीयत काफ़ी संभल गई थी और उसने दोबारा ऑफिस जाना शुरू कर दिया था। उसके बहुत अहम प्रोजेक्ट्स पेंडिंग में थे, इसलिए उसका ऑफिस में जाना और काम की निगरानी करना बहुत ज़रूरी था। वो रात को थका हारा आता तो ज़रूर ड्रिंक करता और मोमना परेशानियों मायूसी से उसे देखती रहती। असद प्लीज़ अब तो इसे छोड़ दें, मोमना ने परेशानी से कहा। अब क्यों? अब क्या हो गया है? असद ने हैरत से पूछा। क्या आपको नहीं मालूम? सिर्फ चंद दिन रह गए हैं। मोमना की आंखों में नमी उतर आई। मेरे ड्रिंक करने से इसे क्या फ़र्क पड़ेगा? मोमना ने आह भरकर पूछा। पढ़ना तो नहीं चाहिए, असद ने कंधे उचकाते हुए जवाब दिया। बहुत फ़र्क पड़ता है। आपसे वाबस्ता लोग कितने हर्ट होते हैं, शायद आपको मालूम नहीं, मोमना ने मायूसी से कहा। किसको फ़र्क पड़ा है? आपको? नहीं, दादो को, मोमना ने आहिस्ता आवाज़ में जवाब दिया। व्हाट? दादो को? दादो को किसने बताया? यकीनन आपने ही बताया होगा। वो एकदम मुश्तइल होने लगा। नहीं, डॉक्टर्स ने बताया था, आपके एक्सीडेंट की वजह बताई थी, मोमना ने जवाब दिया। स्टूपिड नॉनसेंस मैन, असद कदरे चिल्लाते हुए बोला और मोमना हैरत से उसकी जानिब देखने लगी। दादो ये सुनकर कितना हर्ट हुई हैं आप सोच भी नहीं सकते, मोमना ने दुखी लहजे में उससे बताया। आई डोंट अंडरस्टैंड कि इसमें हर्ट होने वाली कौन सी बात है। यकीनन आपने दादो को इसके बारे में नेगेटिव बातें बताई होंगी, असद ने मशकूक लहजे में कहा। क्या क्या ये आप क्या कह रहे हैं? क्या आप जानते हैं कि आप क्या कह रहे हैं? मोमना एकदम गुस्से से बोली। असद ने मुंह दूसरी जानिब फेर दिया। आप मुझ पर शक कर रहे हैं। आज तक आपने मुझ पर शक नहीं किया और आज, ओह माय गॉड, मोमना अपने सर को पकड़कर सोफे पर बैठ गई। उसका सर गुस्से से फटने लगा, उसका चेहरा एकदम सुर्ख होने लगा, उसकी तबीयत ख़राब होने लगी। असद एकदम घबरा गया। आई एम सॉरी, मेरा ये मतलब नहीं था, असद घबरा कर बोला, मगर मोमना का बीपी बहुत हाई हो गया था और उसकी तबीयत बहुत बिगड़ने लगी थी। असद ने जल्दी से एम्बुलेंस मंगवाई और उसे हॉस्पिटल ले गया। ज़किया और मरियम को फ़ौरन इत्तला की गई, वो भी हॉस्पिटल पहुंच गईं। दादो और खैरन बुआ भी उनके साथ थीं। उसे आईसीयू में ले जाया गया। डॉक्टर्स और नर्सें इधर उधर भागते रहे और उनकी घबराहट देखकर असद मज़ीद परेशान होने लगा। उसे शिद्दत से अपनी गलती का एहसास होने लगा। मोमना की इस हालत का वही ज़िम्मेदार था, वरना सब कुछ नॉर्मल जा रहा था। वो पुरसुकून लहजे में बातें कर रही थी और मोमना की हालत उसके चिल्लाने और उस पर इल्ज़ाम लगाने की वजह से हुई थी। उससे अपनी गलती और गुनाह का एहसास शिद्दत से होने लगा। उसकी आंखें बार बार नम हो रही थीं और वो दिल ही दिल में खुदा से मोमना की ज़िंदगी के लिए दुआएं कर रहा था। मुबारक हो, अल्लाह ने आपको बेटी दी है, एक नर्स ने असद के करीब आकर कहा। बेटी? वो खुश होकर बोला। हाँ, बहुत क्यूट है, नर्स मुस्कुराई। और मोमना कैसी हैं? असद ने जल्दी से पूछा। ठीक हैं, अब उनकी हालत ख़तरे से बाहर है, नर्स ने कहा। क्या मैं उनसे मिल सकता हूँ? असद ने पूछा। नहीं, अभी वो होश में नहीं, नर्स कहकर चली गई और दादो और ज़किया आपा की खुशी का कोई ठिकाना न था। बच्ची लाकर दादो की गोद में डाली गई तो फरते जज्बात से उनकी आंखों में आंसू आ गए और वो इस पर से हज़ार हज़ार के नोट वार कर खैरन बुआ को पकड़ाती रहीं। अल्लाह करे ये मोमना जैसी ही हो, नेक, साबिर और तहम्मुल मिजाज, दादो ने बच्ची का माथा चूमकर उसे दुआ देते हुए कहा। और असद भाई की कौन सी खूबियाँ इसमें हों? मरियम ने मुस्कुराकर शरारती लहजे में पूछा तो दादो ने असद की तरफ भरपूर निगाहों से देखा और खामोश हो गईं। असद उनकी नज़रों से घबरा गया और उसे अपने अंदर शदीद एहसास ज़िया महसूस होने लगा।